अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने डेल चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहेंगे। पिछले 12 घंटे की आम तरीन खबरों के साथ एक दफा फिर आपके सामने हाजिर हैं। आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। 7 साल से जम मिला के सूबे में शामिल हो चुके हैं, लेकिन सूबे को उसका हिस्सा नहीं दिया जा रहा। 14.6% शेयर बनता है जो 19% सालाना बनता है। उन्होंने कहा जम इलाकों का शेयर 350 अरब बनता है जो उनको देना चाहिए। जो 400 अरब सालाना बनते हैं ये खैबर पख्तूनख्वा को नहीं दिए जाते। तमाम यूनिवर्सिटीज में पीर के रोज एक सेमिनार मुनक्किद करें जिसमें इसका हक जो है वो बताएं। उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई को नाहक जेल में रखा हुआ है। अल-कादिर यूनिवर्सिटी जहां सीरत नबी पढ़ाई जाती है उसके खिलाफ केसेस बनाए गए। सब खामोश है और मीडिया पर खामोशी है। इस पर जब तहरीक इंसाफ के अंदर खासतौर पर पंजाब में इख्तिलाफात की खलीज जो है वो बढ़ती जा रही है और रहनुमा बार बार अपने इख्तिलाफात को सरेआम जो है वो सामने ला रहे हैं। आलिया हमजा साहब और सलमान अकरम राजा साहब के दरमियान जो कुछ हुआ था, आप जानते हैं कि आलिया हमजा जो है वो चीफ ऑर्गेनाइजर है पंजाब की, और उनकी और सलमान अकरम राजा साहब की पब्लिक में जो है वो आपस में काफी मुठभेड़ हो गई थी और मतलब पूरी दुनिया ने देखा था। और उस वक्त से लेकर अब तक कोई बहुत ज्यादा अच्छे टर्म्स जो हैं वो आपस में नहीं। ये जरूर मैं आपको बता सकता हूं कि राब्ते जरूर हैं आपस में, लेकिन टर्म्स जो हैं वो कुछ ज्यादा अच्छे नहीं हैं और इसकी बहुत सी वजूहात हैं। जारी बात है बोथ साइड्स हैव देयर ओन रीजंस, लेकिन अल्टीमेटली इसका फर्क किसके ऊपर पड़ता है? जारी बात है पार्टी के ऊपर इसका फर्क पड़ता है। इसमें जो है वो ये भी लिखा हुआ है कि गुज़िश्ता माह पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा और आलिया हमजा के दरमियान पार्टी के सेंट्रल पंजाब के सदर और सेक्रेटरी को हटाने के हवाले से भी जो है वो ट्विटर के ऊपर जंग हुई थी। और इससे कबल साबिक केपी वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर और इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान के दरमियान भी जो है वो तलखी भी अवाम तक पहुंची थी। पीटीआई के बाय द वे अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो बिल्कुल साइलेंट मोड में चले गए हैं। मतलब उनकी तरफ से कोई पब्लिक में बयान नहीं आ रहा, कहीं पर वो एक्टिव नजर नहीं आ रहे। एज इफ लग रहा है कि उन्होंने अपने आप को पूरे इस निज़ाम से जो है वो साइडलाइन कर लिया है। मैं वैसे मैं जब इसके ऊपर मैं बात कर रहा तो मेरे ज़हन में आया कि लग रहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नवाज शरीफ बन गए लेकिन खैर नवाज शरीफ साहब तो पिछले 24 घंटे में ऑलरेडी जो है वो सामने आ चुके हैं, लेकिन ये अभी तक जो है वो सामने नहीं आए हैं। शेख वकास अकरम जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं पीटीआई के, उन्होंने एडिशनल सेक्रेटरी जनरल फिरदौस शमीम नकवी की जानिब से जारी करदा मेमो का दिफा करते हुए उस वक्त की जरूरत करार दिया और उन्होंने कहा कि इससे पार्टी को दरपेश मसाइल को मुनज़्ज़म करने में मदद मिलेगी। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि सेक्रेटरी जनरल के ओहदे की तरफ जो है वो तमाम तरह इख्तियारात तो दिए जा रहे हैं, लेकिन लीगली स्पीकिंग, टेक्निकली स्पीकिंग पार्टी का सेक्रेटरी जनरल इस पर कोई है ही नहीं, क्योंकि सलमान अकरम राजा साहब जो है वो उनकी जो नॉमिनेशन है वो अंडर स्क्रूटनी है, वो उनको अभी तक क्लियरेंस नहीं है। और तमाम तर जो एक्चुअली कागजी जो सिग्नेचर्स हैं वो सारे एडिशनल जो सेक्रेटरी जनरल है फिरदौस शमीम नकवी वो एक्चुअली इस वक्त कर रहे हैं। इस मेमो के मुताबिक पार्टी के मरकजी और सूबाई ओहदेदारान सेक्रेटरी जनरल को रिपोर्ट करने के पाबंद होंगे, जबकि जली ओहदेदारान जो है अपनी रीजनल क़यादत को रिपोर्ट करेंगे। अब ये बेसिकली अलाइनमेंट जो है वो इसी वजह से है कि आलिया हमजा साहिबा जो हैं वो डायरेक्टली जो है वो सलमान अकरम राजा साहब के अंडर आ जाएं और वो डायरेक्टली जो है वो उनको रिपोर्ट किया करें। और इसके साथ साथ इस मेमो में कहा गया है कि जी मजीद वजाहत के लिए कोई भी सतह इस चेन ऑफ कमांड को तोड़ नहीं सकती। पार्टी की दुरुस्त कारकर्दगी के लिए जरूरी है कि ओहदेदारान अपने दायरा कार को तस्लीम करें। चूंकि पीटीआई के अंदरूनी इंतखाबात को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बार बार मुस्तरद कर चुका है, इसलिए पार्टी के पास कोर कमेटी की शक्ल में मुंतखब क़यादत मौजूद नहीं। इस वक्त पार्टी के रोजमर्रा अमूर जो है वो सियासी कमेटी संभाल रही है। इस वक्त सलमान अकरम राजा टेक्निकली स्पीकिंग तो नहीं है, लेकिन बनाया गया है उनको सेक्रेटरी जनरल, लेकिन चूंकि वो एडहॉकिज्म का शिकार है इसलिए उन्हें मेमो पर दस्तखत का जो है वो इख्तियार नहीं है। दूसरी तरफ मिस्टर नकवी फिरदौस शमीम नकवी चूंकि एडिशनल सेक्रेटरी जनरल है और इस ओहदे के लिए इंतखाबात जरूरी नहीं, इसलिए वो दस्तखत करने का इख्तियार रखते हैं। इस मेमो को सेक्रेटरी जनरल के हाथों में ताकत समेटने की कोशिश समझते हुए मुतअद्दिद बार रहनुमाओं ने तनकीद की और कहा कि यह पार्टी को फौजी यूनिट की तरह चलाने की एक कोशिश है। एक और पार्टी के अंदर जो पॉइंट ऑफ व्यू समझा जाता है वो ये है कि वाया सलमान अकरम राजा एक्चुअली अलीमा खान की जो है ये कोशिश है पार्टी के ऊपर टेक ओवर करने की, क्योंकि अलीमा खान जो है उनको कहा जाता है कि उनको सलमान अकरम राजा साहब को जो है अलीमा खान साहिबा एक्चुअली पार्टी के अंदर लेकर आई हैं। तो वो बेशक खुद ऑन द फेस ऑफ इट जो है फ्रंट के ऊपर नहीं है, लेकिन सलमान अकरम राजा साहब के जरिए जो है वो पार्टी को इस वक्त कंट्रोल किया जा रहा है। और इसके साथ साथ फवाद चौधरी साहब का एक ट्वीट आया है। उन्होंने कहा जी वो वक्त भी आना है जब नवाज शरीफ ने मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट को भी ऐसे ही निशाना बनाना है। ये बेसिकली नवाज शरीफ साहब ने जो कल एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि इमरान खान तो मुजरिम है लेकिन उनको लाने वाले भी जो है वो मुजरिम है। तो वो जाहिर बात है कल रात के टॉक शोज ही इसी बात के ऊपर हुए थे कि बेसिकली शायद नवाज शरीफ साहब जो है वो जनरल बाजवा के एहतसाब का, जनरल फैज के और वो जो जजेस साहिबान थे उनके एहतसाब का मुतालबा कर रहे हैं। तो उस कॉन्टेक्स्ट में फवाद चौधरी साहब ये बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट को भी ऐसे निशाना बनाना है जैसे वो जनरल आसिफ नवाज, जनरल वहीद काकड़, जनरल राहील शरीफ, जनरल बाजवा, जनरल फैज, जस्टिस साकिब निसार, आसिफ खोसा को तंकीदी निश्चलों से तोलते हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी वाज़ेह पॉलिसी है, मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू। सो फवाद चौधरी साहब ट्राइंग टू एक्चुअली ब्रिंग अ गैप बिटवीन द एस्टैब्लिशमेंट एंड नवाज शरीफ, जो कि इस वक्त तो बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा क्योंकि ब्रिज का किरदार जो है वो शहबाज शरीफ साहब अदा कर रहे हैं। इसके अलावा जियो के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब जो है वो आज सुबह तशरीफ लाए हुए थे। उन्होंने कहा जी लोगों को रिलीफ देना चाहते हैं लेकिन आईएमएफ की शराइत की वजह से जो है वो नहीं दे पा रहे। इमरान खान प्रोजेक्ट के लॉन्च के बाद मुल्क में तबाही आई। 2017 में महंगाई 3% थी जो 4 साल में 40% पर गई। हम लोगों को रिलीफ देना चाहते हैं लेकिन आईएमएफ शराइत की वजह से नहीं दे पा रहे। आईएमएफ का प्रोग्राम मुकम्मल होगा तो आवाम को रिलीफ दे सकेंगे। हमारी अवली तरजीह है कि मुल्क आगे बढ़े, तरक्की करे, लोगों के लिए आसानी हो। जिन लोगों ने माजी में मुल्क को नुकसान पहुंचाया उनके हिसाब का वक्त आ सकता है, मगर मुल्क की बेहतरी के लिए काम होना चाहिए। इन लोगों का हिसाब बाद में भी हो सकता है।
اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے جو خدا نخواستہ موت کی خبر ہے، جو میں نے کل ایکچولی اپنے ویلاگ کے اندر یہ بتائی تھی، یہ فیک خبر تھی، جھوٹی خبر تھی، جو ایک افغانستان ٹائمز نامی بیسکلی ایک اکاؤنٹ کی جانب سے سٹارٹ ہوئی، اور لگ اس طرح رہا تھا کہ ایکچولی وہ کسی ایک چھوٹے اکاؤنٹ سے جو ہے نا وہ یہ فیک نیوز سٹارٹ کروا کے تو پورے انڈین میڈیا کے اوپر جو ہے نا اس کو سرکولیٹ کروانا شروع کر دیا گیا، اور اینڈ میں بڑا آسان طریقہ کے کوشچن مارک ڈال دیا گیا کہ جی یہ اس طرح کی جو ہے وہ ریومرز چل رہی ہیں. اور میں حیران ہو گیا، یہ آپ تصویر دیکھیے گا، ارنب گوسوامی نے ایکچولی اس کے اوپر پورا ایک سیگمنٹ کیا ہے، عمران خان صاحب کے اوپر پورا یہ سیگمنٹ کیا گیا ہے کہ جناب کدھر ہے عمران خان، اور عمران خان کے بارے میں جو ہے وہ کوئی ڈیٹیلز جو ہے وہ کیوں نہیں پتہ لگ رہی. مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ہم نے آج تک پاکستان کے اندر جو ہے وہ راہل گاندھی کو لے کے، سونیا گاندھی کو لے کے، نریندر مودی کی پالیٹکس کو لے کے، بی جے پی کی پالیٹکس کو لے کے، امت شاہ ہو گیا، یہ جتنے بھی ہو گئے، ہم نے ان کی پالیٹکس کو لے کے کتنے کو ٹرانسمیشنز کی ہیں. لیکن آئی واز ایکچولی سرپرائزڈ کہ بھائی یہ کتنے کو فارغ لوگ ہیں کہ انہوں نے عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے بیٹھ کے پوری کی پوری ٹرانسمیشن جو ہیں وہاں پہ کر ڈالی کہ جناب بتائیں کدھر ہے عمران خان اور آخر یہ کیا ہو رہا ہے، ہمیں کیوں اس کی ڈیٹیلز نہیں پتہ لگ رہی. اور صرف یہ نہیں بلکہ یہ نیوز 18 کے اوپر جو ہے انہوں نے سلمان احمد ان کو جو ہے وہ لیا. اب میں سلمان احمد صاحب سے بھی یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ کیا آپ کو ایکچولی اس قسم کے ایک دشمن ملک کے چینلز کے اوپر جا کے اس بیانیے کو پروموٹ کرنا چاہیے؟ اس کو جو ہے وہ آپ کا، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، آپ کا احتجاج کرنا آپ کا حق ہے، آپ 100 دفعہ کیجیے، پاکستان کی ڈومین میں رہنا. ادھر کیا کرنے کے لیے جاتے ہیں؟ ادھر کیا سینس بنتی ہے جا کے اس ساری چیز کی بات کرنے کی؟ میں بلکہ یہ ارنب گوسوامی کی بھی یہ جو میں چیز دیکھ رہا تھا، اس کے اندر بھی میں نے یہ چیز دیکھی کہ یہاں سے جو ہے وہ ایک دو لوگ جو ہیں، میں بلکہ ان کو دیکھ رہا تھا، عظمیٰ کاردار صاحبہ کو، وہ بھی وہاں پہ جا کے جو ہے وہ ارنب کے شو کے اندر بیٹھ رہے ہیں. میں ریکویسٹ کروں گا مسلم لیگ نون سے خاص طور پہ کہ عظمیٰ کاردار صاحبہ کو اگر ٹی وی پہ لانا ہی ہے تو پاکستانی ٹیلی ویژن پہ بٹھا کے ان کو اپنی پارٹی کی ریپرزنٹیشن کروائیں. ٹھیک ہے، مطلب آپ ان کو بھیج رہے ہیں اس ٹاپک کے اوپر جا کے بحث کرنے کے اوپر. مجھے بڑی سخت پرابلم ہے، میں حیران ہوں کہ ویر از پیمرا، یا مجھے نہیں پتا ہوا اور ہو ایور از دا ریلیونٹ اتھارٹی کہ کس حیثیت میں یہ پاکستانی اٹھ کے وہاں پہ جاتے ہیں. یہ مجھے وار ٹائم کے اندر بھی اس چیز سے بڑی سویر پرابلم تھی، اور مجھے آج بھی اس حوالے سے سویر پرابلم ہے. آپ کو پتا نہیں ہے کہ وہ بیسکلی آپ کو صرف اور صرف ایک سٹنگ ڈکس کے طور پہ ٹریٹ کرتے ہیں کہ وہ آپ کو بٹھائیں گے اور اس کے بعد آپ کو ذلیل کریں گے. لیکن یہ صرف وہ 4 منٹ کے فیم کی خاطر، مطلب اس حد تک کیمرے کی بھوک ہے، اس حد تک یہ مرے جا رہے ہیں معذرت کے ساتھ کیمرے کے لیے کہ یہ انڈین کیمروں کے سامنے بھی بیٹھنے کے لیے تیار ہے کہ ہاں جی بےعزت کرنا ہے کرو. اور بے وقوفوں، بےزتی صرف تمہاری نہیں ہو رہی، پاکستان کی ہو رہی ہے، کیونکہ تم لوگوں کو وہاں پہ اس لیے بلایا ہوا ہے کہ تم لوگ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہو، ورنہ تم لوگوں کی کیا حیثیت؟ پاکستان نہیں تو کون ہو تم لوگ؟ میں کون ہوں؟ کوئی بھی نہیں ہم لوگ. یہ پاکستان تمہیں پہچان دیتا ہے. تو بے شرمو، ڈونٹ گو ٹو اے فکسڈ میچ. یہ وہ قوم ہے جو تم سے ہاتھ نہیں ملانا چاہ رہی، آپ دانت نکال کے بیٹھ کے کیمرے کے آگے بیٹھ جاتے ہیں جا کے کہ ہاں جی کریں ہماری بےزتی، کوئی مسئلہ نہیں. آپ کس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں وہاں پہ، اور وہ کس آڈینس کو آپ کیٹر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ انڈین آڈینس کو. آپ انڈین آڈینس کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جناب عمران خان کا معاملہ کیا ہے، یا پاکستان کا پرسپیکٹو کیا ہے، یا پاکستان کی گورنمنٹ کا پرسپیکٹو کیا ہے. ڈو دے یو تھنک کیئر اباؤٹ دیٹ؟ آر یو ان یور بلڈی سینسز اور ناٹ؟ کہ آپ کو نہیں پتا کہ وہ جگہ نہیں ہے جانے والی؟ ہم اپنی ٹیمیں وہاں نہیں بھیجتے، وہ اپنی ٹیمیں یہاں نہیں بھیجتے. ٹھیک ہے، انڈینز آپ کو پتا چلے، میں آپ کو بڑی انٹرسٹنگ بات شیئر کرتا ہوں کہ تب تک یہ آپس میں یہ سلسلہ ابھی اتنا خراب نہیں ہوا تھا جنگ کا. ہم نے 1-2 دفعہ کوشش کی انڈینز کو ایکچولی لینے کی اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر. میں نے کہا ذرا 2-4 ذرا کی تو جائے. دے ریفیوز ہونے کا، نہیں ہم نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے، آپ کا رائٹ ہے، میں ہمیشہ رسپیکٹ کرتا ہوں اس بات. ساڑھے لے کے کیڑے چکے دند کاٹ کے اتنے پہنچ جاتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان کو کوئی بتانے والا نہیں ہے. اور آپ کی یہ جو عظمیٰ کاردار صاحبہ ہیں، یہ تو آپ کی پارٹی کی ریپرزینٹیو ہے نا، مطلب نون لیگ سے ان کا باقاعدہ طور پہ تعلق ہے. چلیں وہ باقی اینالسٹ وغیرہ جو ہو گئے، وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ چلیں ان کی کوئی پارٹی نہیں ہے، ان کو کوئی چین آف کمانڈ نہیں ہوگی، کوئی ڈسپلن نہیں ہوگا، تو چلو وہ منہ چک کے پہنچ جاتے ہیں، چلو ان کو بندہ جو ہے وہ کسی اور طریقے سے سمجھا لیتا ہے. لیکن پارٹی کے اندر تو چین آف کمانڈ ہے. آپ کو نہیں پتا کہ آپ لوگوں نے ان لوگوں کو روکنا ہے کہ بھئی یو ڈونٹ ہیو ٹو گو. اینڈ آئی وڈ آلسو لائک ٹو آسک دی ریلیونٹ اتھارٹیز کہ آپ کس چکر میں ان لوگوں کو جائیں، جا کے اس کو مانیٹر کریں. کون جاتا ہے ان انڈین چینلز کے اوپر بار بار منہ چک کے؟ ان کو جا کے منع کریں ان کو. اور دنیا جہان کے وہ اینالسٹ جن کو ایکچولی پاکستان میں کوئی گھاس نہیں ڈالتا، وہ اتنے پہنچ جاتے ہیں کہ ہاں جی بتائیں. نہ آپ کو پراپر نالج ہوتی ہے، نہ بولنے کا طریقہ آتا ہے، نہ ٹی وی پہ بیٹھنے کا طریقہ آتا ہے. ادھر انڈین چینلز کے اوپر بیٹھ کے پہنچ جاتے ہیں وہاں پہ. تو پلیز میری ریکویسٹ ہے کہ اس کے اوپر جو ہے ذرا تھوڑا سا دھیان دے. میرا خیال میں دس شوڈ ناٹ ہیپن. دس از مائی اوپینین، دس شوڈ ناٹ ہیپن. اس کے علاوہ ایک اور خبر سامنے آئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ سیاست.pk کے ایک اینکر ہے سوراب برکت. میں آج تک کبھی ملا نہیں ان سے، لیکن میں نے ان کا مجھے ابھی پچھلے 24 گھنٹے میں ان کے بارے میں پتہ لگا. ان کے بارے میں پتہ لگا کہ جی اسلام آباد ایئرپورٹ پہ جو ہے FIA نے انہیں گرفتار کر لیا ہے، اور ان کا نام جو ہے بتایا گیا ہے جی پتہ نہیں ECL یا PNIL کے اندر جو ہے وہ پہلے وہ ڈالا گیا ہے، جبکہ ایکچولی عدالت میں جو ہے وہ FIA مان چکی ہے کہ جناب ان کا نام آلریڈی نکال دیا گیا تھا. اب مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ گرفتاری کس چکر میں ہوئی ہے. کیا ان کے خلاف کوئی کاروائی چل رہی تھی؟ اگر ان کو عدالت کی جانب سے کلیئرنس مل چکی ہوئی ہے کہ وہ ٹریول کر سکتے ہیں، تو پھر واٹس دا سینس ان ایکچولی اریسٹنگ سم ون لائک دیٹ؟ یا تو پھر وہ کوئی سزا یافتہ ہو، یا تو مطلب جس طرح عمر یوب ہو گئے جن کو، یا اس طرح دیگر افراد ہو گئے جن کو سزائیں ہوئی ہیں، دے ٹرائی ٹو اسکیپ دا کنٹری. سمجھ آتی ہے کہ آپ اس وجہ سے ان کو اریسٹ کر لیں.
لیکن دیر از نو سینس اینڈ آئی ایبسولوٹلی کنڈیم دس کہ آپ اس چکر میں جو ہے وہ صرف اس لیے کیونکہ ہو سکتا ہے اس کے سیاسی جو خیالات ہیں وہ ڈفرینٹ ہوں، تو اس بنیاد کے اوپر آپ اس کو ریسٹ کر لیں. اس کے علاوہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ انہوں نے ایک تقریب سے خطاب کیا. وہ تقریب ایکچولی میں اس تقریب کے بارے میں پہلے بات کرنا چاہوں گا، اور وہ تھی ہمارے اسپیشل بچوں کے لیے. اور جو مجھے اچھی چیز لگی کہ اس کے اوپر بڑا اسٹرانگلی کام ہو رہا ہے. میرے باقی اختلافات نون لیگ کے حوالے سے، الیکشن کے حوالے سے وہ اپنی جگہ، لیکن یہ چیز جو ہے جو اسپیشل بچوں کے لیے، اور اس میں جو مرکزی کردار ادا کر رہی ہیں وہ کر رہی ہیں ثانیہ عاشق. اور میں بالکل آئی وانٹ ٹو پریز ہر فار دس کہ کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری سوسائٹی کے اندر، ہمارے اس معاشرے کے اندر اسپیشل بچوں کے حوالے سے جو کچھ ہونا چاہیے، جس طرح ان کو ٹریٹ کرنا چاہیے، جس طرح ان کی کیئر کرنی چاہیے، ہم لوگ نہیں کرتے. آپ چھوٹی سی ایگزامپل آپ لے لیجیے نا. میں مثال آپ کو دیتا ہوں کہ آپ ویسٹرن ورلڈ کے اندر چلے جائیے، وہاں پہ اگر کوئی وہ ڈفرینٹ ایبل کوئی شخص ہے، چاہے وہ پاؤں سے ہو یا پھر ہاتھ سے ہو یا آنکھوں سے ہو، اس کے لیے اسپیشل فیسلٹیز رکھی جاتی ہیں. ان کے ٹوائلٹس الگ بنائے جاتے ہیں، ان کے لیے پارکنگ اسپیسز الگ بنائی جاتی ہیں، ان کے لیے ریمپس الگ بنائے جاتے ہیں تاکہ ان کا ایکسیس ہو سکے. ہمارے یہاں پہ بلڈنگ لاز کے اندر اس قسم کی کوئی شرط ہی نہیں ہے. ہمارے یہاں پہ آپ ان لوگوں کے لیے کوئی پارکنگ اسپیس ذرا خالی رکھ کے دیکھیں، یقین کریں کوئی 5 منٹ کے اندر کوئی بے شرم آئے گا اور آ کے اپنی گاڑی وہاں پہ کھڑی کر دے گا کہ خالی جگہ ہے گی نا تو پھر ڈزنٹ میٹر. آپ یہ کام ذرا وہاں کر کے دیکھیں امریکہ کے اندر، آپ کو لگ پتہ جائے گا وہاں پولیس آپ کا کیا حال کرے گی. بلکہ ایز اے میٹر آف فیکٹ اسی چیز سے مجھے ایک اور بات یاد آئی کہ میں نے ابھی ریسنٹلی پڑھا کہ پنجاب کے اندر بھی جو ہے وہ اب تیز رفتاری کے اوپر موٹر سائیکل سواروں کے لیے اور گاڑیوں کے جو سوار ہیں ان کے لیے چالان کافی زیادہ ہائی کر دیے گئے ہیں. اور بیسکلی یہ سٹارٹ ہوا کراچی سے. کراچی کے اندر بھی جو ہے ابھی ریسنٹلی انہوں نے وہاں پہ چالان کافی بڑھائے، اور اس کے بعد لوگوں کی جانب سے، کئی لوگوں کی جانب سے اعتراض کیا گیا کہ جی ابھی آپ کے پاس میکینزم نہیں ہے، ابھی آپ کے پاس سسٹم نہیں ہے کہ آپ ڈیٹیکٹ کر سکیں کہ کس کو کتنا جرمانہ کرنا ہے. لیکن جرمانوں کی جو والیوم ہے وہ بہت بڑھا دی گئی ہے. لاہور میں کمپیریٹیولی صورتحال کچھ ڈفرینٹ ہے، کیونکہ یہاں پہ سیف سٹی کے کیمراز جو ہے نا وہ کافی ایکٹیو ہیں. اور میں اس لیے آپ کو خود بتا رہا ہوں، میرے اپنے بڑے چلان ہوئے کبھی سیٹ بیلٹ نہ پہننے کی وجہ سے یا ریڈ لائٹ اگر غلطی سے کراس ہو گئی، اور بالکل ٹھیک چلان ہوئے. میں اس بارے میں بالکل